बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। जनरल फैज़ साहब क्या छुट्टी पे हैं या छुट्टी हो गई है या वो कहाँ पे हैं? मतलब ये एक सवाल है जो बड़ा इस वक्त गर्दिश कर रहा है पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर और निजी सतह के ऊपर, लेकिन अगर डिस्कस नहीं हो रहा तो वो पाकिस्तान के नेशनल मीडिया के ऊपर नहीं हो रहा, नहीं होगा। दूसरा ये कि राणा सनाउल्लाह साहब जो हैं वो अपनी खैर मनाएं। अब वो उनको पंजाब में आते हुए कोई 300 बारी सोचना पड़ेगा कि मैं पंजाब जाऊं। वो फिल्म थी ना पंजाब नहीं जाऊंगी, तो उसी तरह एक जो राणा सनाउल्लाह साहब हैं वो अपने घर पंजाब, फैसलाबाद, लाहौर, जहाँ पे भी वो आना चाहें, पंजाब घर है उनका, पाकिस्तान घर है लेकिन खैर पंजाब जो है वो उनका सूबा है। तो सर वो अब यहाँ पर आते हुए 100 दफ़ा सोचेंगे, क्योंकि यहाँ पर गुजरात का चौधरी जो है वो हुकूमत कर रहा है। वो क्या कहानी है? वो जनाब टिट फॉर टैट है, क्योंकि इमरान खान साहब ने जो नफ़रत की और ज़ाती इंतकाम की आग लगाई है, ये घर को जलाएगी, बिल्कुल जलाएगी। अगर ये बुझाई ना गई तो फिल वक्त इमरान खान साहब टिट फॉर टैट के चक्करों में पड़े हुए हैं, ख़ुद सारे पुट्ठे काम कर रहे हैं और जवाबन जो है वो और उल्ट काम कर रहे हैं। जब आप एक गलत काम करेंगे रियासत के अंदर तो फिर रियासत रिएक्ट करेगी। जब रियासत रिएक्ट करेगी तो फिर आप रियासती मशीनरी को जो आपके कब्ज़े में है बाय डिफ़ॉल्ट, तो फिर आप उसको अगर इस्तेमाल करेंगे तो फिर इसको कहेंगे फ़साद, और ये फ़साद करने की इजाज़त कोई नहीं कोई देगा आपको। तो कहने का मकसद ये है कि पहले चलते हैं, मेरा ख़्याल है कि राणा सनाउल्लाह साहब की तरफ बात कर लेते हैं। ताज़ा तरीन बात है, हाशिम डोगर साहब जो वज़ीर हैं पंजाब के, दाखिला वज़ीर दाखिला, उन्होंने एक ट्वीट फरमाया है और फिर FIR की कॉपी साथ है। वो FIR जो है वो थाना इंडस्ट्रियल एरिया गुजरात में एक शहबाज असलम नामी जो एक शख्स है उसने दर्ज करवाई है। और वो पुरानी कहानी कि जी वो एक पंजाब का वो रिपीट में प्रोग्राम लगा था नया पाकिस्तान जियो का, वो हम बैठे देख रहे थे बैठक में, राणा सनाउल्लाह साहब आए तो उन्होंने जनाब आके धमकियाँ दी कि जनाब के ये चीफ सेक्रेटरी तुमने भी इधर रहना है, जज जो तुम्हारा एजेंडा पूरा करेंगे जज हम उनसे भी निपट लेंगे, ये है वो है। तो मुझे मेरे दिल को बड़ा हाथ पड़ा कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ये बातें हो रही हैं, तो ब्ला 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 स्टीरियोटाइप। और ये बेसिकली वो खैर उन्होंने दरख्वास्त दी, मुकदमा दर्ज हो गया और मुकदमा दर्ज होने के बाद हाशिम डोगर साहब ने कहा कि बड़े संगीन इल्ज़ामात लगे हैं। अच्छा, ये वही इल्ज़ामात हैं, वही उसी तरह के इल्ज़ामात हैं एक तरह से जो इमरान खान साहब ख़ुद को कहते हैं कि मैंने तो लीगल एक्शन की बात की थी। तो अब वो भी ज़ाहिर है कि जो इमरान खान साहब ने बात की थी वो कितना लीगल एक्शन था। वो जो उन्होंने 2014 में भी बातें की थी, अगर आप वो तकरीर सुन लें, दोनों की तकरीर सुन लें तो उसमें फ़र्क है, लेकिन उसके बावजूद हम ये एक तसव्वुर कर लेते हैं कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ ज़्यादती हुई है। एक मिनट के लिए तसव्वुर कर लें कि जी उन्होंने जो जजों को धमकियाँ दी थी वो धमकियाँ नहीं थी कि हम आपको आके वो पकड़ेंगे, हम ये करेंगे वो करेंगे। तो अब ये फिर वो क्रॉस एग्जामिनेशन में आएगा कि वो किसकी धमकी संगीन धमकी थी, राणा सनाउल्लाह साहब की थी या उनकी थी। लेकिन हम मान लेते हैं कि इमरान खान साहब ने कोई धमकी नहीं दी और वो ख़ुद कहते हैं कि मैंने तो एक लीगल एक्शन की बात की थी, उसके ऊपर पर्चा हो गया। तो फिर अब जो ये पर्चा इन्होंने जवाबन करवाया है राणा सनाउल्लाह साहब के ऊपर, क्या ये पर्चा कोई इसकी जस्टिफिकेशन बनती है? जवाब है कि नहीं बनती। लेकिन क्यों करवाया? क्योंकि कोई किसी असूल के ऊपर कोई नहीं खड़ा, सब जो है वो अपनी अपनी बारी भुगता रहे हैं। इमरान खान साहब ये वही इमरान खान साहब हैं जो 2014 में कहते थे कि मैं खुद IG को फांसी दूंगा, मैं खुद उल्टा लटकाऊंगा, खुद मैं फंदा डालूंगा गले में। तो सर उस वक़्त इनके ख़िलाफ़ किसी किस्म का कोई पर्चा नहीं हुआ, उस वक़्त कोई बगावत नहीं हुई किसी भी महकमे के अंदर। उस वक़्त जो थे, क्योंकि इनके जो चाहने वाले थे या जो इनके मेमार थे, इनके आर्किटेक्ट थे, वो जनरल जो क्या नाम था जी, ज़हीरुल इस्लाम साहब, वो थे। रहील शरीफ साहब को अपनी कौड़ थी, तप थी कोई कि जनाब के मेरे साथ ही थे, मेरे साथ वो, मेरे साथ ही ये, तो पता नहीं क्या। तो फिर वो डॉन लीक्स, पता नहीं क्या क्या मामला। सर बात ये है कि जब आप अपनी ज़ाती पसंद और नापसंद किसी के ऊपर वो उस उसूल के तहत कानून का इतलाक़ करना शुरू करेंगे तो फिर इसी तरह के तमाशे होंगे। मैं नवाज शरीफ साहब की इस बात के ऊपर पूरी तरह मुत्तफ़िक हूँ। पहली बात तो ये है कि इस तरह की बात किसी को भी नहीं करनी चाहिए।
عمران خان صاحب کو ذرا حوصلہ کرنا چاہیے. عمران خان صاحب پہلے وزیر اعظم ہیں جو آئینی خالصتاً کہ ان کا جو الیکٹرول ان کی جو باڈی تھی اس نے ان کے اوپر مسٹرسٹ کیا. وہ پہلے پاکستان کے وزیر اعظم ہیں جن کو پارلیمان نے گھر بھیجا ہے یا کرسی سے اتارا ہے. تو اتنی ایک جس کو کہتے ہیں کہ خالصتاً جو جمہوری اور آئینی ایک ایکٹیویٹی کے نتیجے میں یہ والا کام ہوا ہے. باقیوں کو تو جناب بڑا کوئی عدالت جو تھی وہ فارغ کر دیا کرتے تھی. اسی طرح ہی بھی نا عدالتوں نے فارغ کیے. یوسف رضا گیلانی صاحب کو, نواز شریف صاحب کو, بے نظیر بھٹو کو وہ صدر فارغ کرتے تھے, عدالت مہر لگا دیتی تھی کہ ویری گڈ, ٹھیک ہوا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ خالصتاً ایک جمہوری کام ہوا تھا, لیکن عمران خان صاحب کو چین ہی نہیں پڑ رہا. وہ فساد کے اوپر فساد کھڑا کر رہے ہیں. اب دیکھیں کہ وفاقی وزیر داخلہ جس کے اختیار میں رینجرز ہے پاکستان کی, اور جس کے اسکواڈ کے ساتھ پاکستان کی رینجرز چل رہی ہوتی ہے. پاکستان کی رینجرز کا مطلب ہے پیرا ملٹری فورس. یہ نیم فوجی دستے ہیں. یہ پولیس سے بہت زیادہ اختیار میں بھی آگے ہوتے ہیں, اور پروفیشنلی جو ان کی ایبلٹیز ہوتی ہیں, کارکردگی یا صلاحیتیں ہوتی ہیں, فوجی حربی صلاحیتیں, وہ پولیس سے کہیں زیادہ ہوتی ہیں. تو یہ کیا چاہتے ہیں یہ کہ جی پنجاب میں آئے تو پولیس ان کو گرفتار کرنی چلی جائے ان کے گھر. یہ ممکن ہے؟ اگر یہ ممکن ہے, مطلب آئی جی صاحب کہتے ہیں کہ نہیں میں تو پاکستان کے وزیر داخلہ کو گرفتار کروں گا, حاضر سروس. ویسے بائی دا وے عمران خان صاحب وہ پاکستان کے وزیر اعظم رہے ہیں جنہوں نے ایک حاضر سروس سپریم کورٹ کے جج کو گرفتار کروانے کا حکم دیا تھا. قاضی فائز عیسیٰ کی بات کر رہا ہوں میں. اور یہ انکشاف جو ہے وہ اس وقت کے ڈی جی ایف آئی اے جناب بشیر میمن نے کیا تھا, بعد میں انٹرویو دیتے ہوئے کہ مجھے یہ وہ فروغ نسیم پہلے وزیر اعظم ملے, انہوں نے کہا کیس بناؤ تگڑا سا, بڑا اچھا بناتے ہو تم. تو پھر وہ مجھے یہ فروغ نسیم صاحب کے کمرے میں لے گئے, وہ کیا نام تھا ان کا, احتساب اکبر صاحب, وہ شہزاد اکبر صاحب, ان کے کمرے میں لے گئے, اور پھر وہ وہاں پر میں نے انکار کر دیا, اس وجہ سے میرے خلاف ہو گئے, میری پینشن روک دی, میں نے یہ کیا وہ کیا. خیر کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ اتنے بوگے آدمی ہیں. تو اب کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ اب یہ آئی جی پنجاب کو کہیں گے کہ اپنی فورس کو بھیجو, اور جو وزیر داخلہ پنجاب ہے پاکستان کا وہ پنجاب آیا ہے, لاہور آیا ہے, تو اس کو گرفتار کر کے لے کے آئے. یہی ہوگا. تو آگے سے چلیں فرض کیا کہ جو آئی جی پنجاب ہیں وہ پریشر میں آ جاتے ہیں چودھری پرویز علیہ یا ہاشم ڈوگر کی کے پریشر میں آ جاتے ہیں, تو وہ بھیج دیتے ہیں پولیس کو. تو سر اگے رینجرز ہیں. رینجرز کا سربراہ کون ہے؟ ڈی جی رینجرز میجر جنرل ہے, حاضر سروس فوج کا ایک جنرل ہے, میجر جنرل. ٹھیک ہے جی. اور وہ کیا وہ کون ہے؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے. وہ ہے جس کے رینک اینڈ فائل میں آپ ایک بغاوت کروانا چاہتے ہیں, جس کے چیف کو آپ دن رات بیٹھ کے بد زبانی کر رہے ہوتے ہیں, ان کی نجی محفل, نجی سطح کے اوپر بھی اور سوشل میڈیا کے اوپر بھی, اور وہ آپ کے بارے میں جو خیالات رکھتے ہیں وہ میں یہاں پہ تو بتا نہیں سکتا. وہ یہ سمجھتے ہیں, میں اتنا سا بتا دیتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے وہ کام کیا ہے جو پاکستان کے دشمن بھی نہیں کر سکے. وہ پاکستان کے عوام کو, پاکستان کی فوج کو یہ آمنے سامنے لانا چاہتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ خون خرابہ ہو, اور فوج اس کے لیے وہ جو ہے وہ ظاہر ہے کہ کوئی فوج یہ نہیں چاہتی, لیکن مرتا کیا نہ کرتا. اب عمران خان صاحب کیونکہ ان کا پلان ہی ہے کہ ادھر سے کے پی کے سے جناب وہ کمک آئے گی, اور ادھر سے جو ہے اپنا پنجاب سے آئے گی, اور وفاق کو ہم جو ہے وہ اس کو محاصرے میں لے لیں گے, ناکہ بندی کر لیں گے. او بھائی تو کون ہے راجہ اندر, کون ہیں آپ پاکستان کے اوپر حملہ کرنا چاہتے ہیں, وفاق کے اوپر حملہ کرنا چاہتے ہیں, آپ جتھے بازی. تو خیر کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ان کا اصل پلان ہے. اور یہ وہ فواد چوہی صاحب جو کہہ رہے ہیں نا اپنے صوبوں کو کہ میں بتا دینا چاہتا ہوں کہ آپ کو حکومت وزیر بنانے کے لیے نہیں دی, عمران خان کو پکڑنے کی کوششیں ہوئی, کارکنوں کو پکڑا گیا, شہباز گل کو پکڑا گیا, آپ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہوئے. سر پہلی بات یہ ہے کہ اس طرح کا پاگل پن کا مظاہرہ نہ کے پی کے کی انتظامیہ کرے گی, نہ پنجاب کی انتظامیہ کرے گی. اگر کرے گی تو سر سیدھی غداری کے مقدمے ہونے ہیں, بغاوت کے. غداری چھوٹا لفظ ہے, سنگین بغاوت کے مقدمے درج ہوں گے اور پھائے لگیں گے لوگ. یہ شاید پہلی دفعہ ہو کہ آرٹیکل 6 لگے اور لوگ جو ہیں وہ مارے جائیں, وہ لوگ شاید لٹکائے جائیں. یہ پہلی دفعہ ہوگا. عمران خان صاحب کو سمجھ نہیں آ رہی, ان کی مرضی ہے.
میں دوسری جو خبر آپ کو بتانا چاہ رہا تھا، اس وقت بڑی وہ خبر گرم ہے کہ جنرل فیض کہاں پہ ہیں، کیونکہ جو آج کور کمانڈر کانفرنس تھی، سیلاب کی داخلی صورتحال اور خارجی صورتحال پر جو بھی جائزہ لیا گیا، کور کمانڈرز کی جو فوٹیج جاری کی گئی ہے کانفرنس کی، اس کے اوپر فائل فوٹیج نہیں لکھا ہوا، اور اس فوٹیج کو لے کے لوگ یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ جنرل فیض نہیں ہے اس میٹنگ میں۔ پاکستان آرمی کی جو جتنی بھی پرانی روایات ہیں، 75 سال سے پہلے کی یہ آرمی ہے، یہ 200، مجھے تو کسی نے کہا کہ یہ 200 سال پرانی روایت ہے کہ جو آپ کا کور کمانڈر ہوتا ہے وہ اس میٹنگ میں ہوتا ہے، اس کو مدعو کیا جاتا ہے، اس کو بلایا جاتا ہے۔ تو اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ فوٹیج، یہ جو کنسرنڈ جو کوارٹرز کی میں بات آپ کو بتا رہا ہوں، کیونکہ ابھی تک جو ہے ظاہر ہے کہ یہ سوال جو ہے وہ ڈی جی ایس پی آر ہی اس کو ایڈریس کر سکتے ہیں، تو ابھی تک وہ شاید نہ ان کی یہ بات نوٹس میں آئی ہے، نہ انہوں نے دیکھا ہے، کیونکہ وہ سوشل میڈیا کے اوپر نہ ایکٹیو ہیں، نہ جو ہمارا نیشنل میڈیا وہ اس طرح کی بات کرے گا، تو یہ تردید یا وضاحت تو ادھر سے ہی آئے گی۔ لیکن اس وقت سوال بڑے اٹھ رہے ہیں، ہم اپنے ذرائع سے پوچھ رہے ہیں، ادھر ادھر گھوڑے دوڑا رہے ہیں کہ ابھی کیا معاملہ ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں، ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ جی کہ یہ 200 سال پرانی روایت ہے کہ کور کمانڈرز کو اگنور نہیں کیا جاتا، کسی بھی کور کمانڈر کو۔ اگر آپ کو ٹرسٹ نہیں ہے تو پھر آپ نے کور کمانڈر کو ہٹا دینا ہے۔ تو یہاں پر ان کی عدم موجودگی کے 2-3 مطلب ہو سکتے ہیں۔ پہلا کہ یہ فوٹیج ہی ہو سکتا ہے پرانی ہو، دوسرا اچھا اگر پرانی ہے تو یہ اگر آپ سارے دیکھیں نا کور کمانڈر تو وہ سارے کے سارے تازے ہیں، یعنی حال ہی میں جو اپوائنٹ ہوئے ہیں، آصف غفور صاحب اس میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کور کمانڈر بننے کے بعد، یہ فارمیشن کمانڈرز کا اجلاس نہیں تھا، یہ فوٹیج کور کمانڈرز میٹنگ کی ہے۔ آصف غفور صاحب کو کور ملی ہے یہ جنرل سرفراز کی شہادت کے بعد اگست میں، یعنی کوئی زیادہ دنوں کی بات نہیں ہے، جمعہ 8 دنوں میں، تو وہ اگر وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ یہ تازہ میٹنگ ہے، یہ تازہ فوٹیج ہے، یہ جو آج میٹنگ ہوئی ہے یہ اسی کی فوٹیج ہے۔ تو اگر وہ اب کیوں نہیں ہے، اس کا سادہ سا مطلب ہے کہ ہمیں بتایا نہیں گیا اور وہ کور کمانڈر نہیں رہے، وہ فوج کا حصہ نہیں رہے، ایک تو یہ مطلب ہو سکتا ہے۔ میرا خیال ہے کہ اس لیول کی انفارمیشن نہیں روکی جا سکتی، اگر اس طرح کی کوئی کارروائی ہوئی ہوتی تو یہ پاکستان کے عوام کے ساتھ ضرور شیئر کی جاتی، لہٰذا یہ ایک غلط اندازہ ہے۔ دوسرا اندازہ یہ ہو سکتا ہے کہ جی کہ وہ چونکہ انہوں نے 23 کو پشاور سے بہاولپور کی کور کا چارج لینا تھا، کمانڈ لینی تھی اس کی، تو وہ وہاں پر بیزی ہوں گے۔ لیکن سر کور کمانڈرز کانفرنس سے زیادہ اہم بزنس اور کوئی نہیں ہوتا کسی فوجی کے لیے، کسی بھی کور کے کمانڈر کے لیے۔ وہ ظاہر ہے کہ کور کمانڈر صاحب تو وہ اس لیول کے افسر ہیں کہ انہوں نے دستی تو ہی نا ساڈے کو غریب آدمی کہ جناب کرسی اتھے لاؤ، اے ٹی وی سیٹ اتھے رکھو، اے پکھا ٹھیک نہیں چلتا انہوں ٹھیک کر کے لینا، میں الیکٹریشین لے آیا۔ سر وہاں پر آٹو پہ چیزیں لگی ہوتی ہیں، وہ تو پہلے سے سیٹنگیں سوٹنگیں ہو گئی، تو یہ بھی بات جو ہے وہ ماننے میں نہیں آتی۔ دوسری بات کہ ان کا کوئی اپنا عذر ہو سکتا ہے، مثال کے طور پر ان کی صحت اچھی نہ ہو، تو یہ خبر ہے کہ ان کو 10 دن پہلے کرونا جو ہے وہ ان کا پازیٹیو آیا تھا، ایک اطلاع ہے، یہ مصدقہ اطلاع بتا رہے ہیں لوگ جو ہمارے ذرائع ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی کہ ان کو کرونا ہوا تھا، ہو سکتا ہے کہ انہوں نے ویڈیو لنک کے ذریعے کیا ہو، شیئر کیا ہو، کیا کہتے ہیں اس کو، پارٹیسپیٹ کیا ہو، شرکت کی ہو، لیکن اگر ویڈیو لاگ کیا اس کو کہتے ہیں، ویڈیو لنک کے ذریعے اگر کی تھی تو یہ روٹین کی کارروائی نہیں ہے، یہ ڈی جی آئی ایس پی آر کو یہ بتا دینا چاہیے تھا، کیونکہ ان کی عدم موجودگی کھٹکنی ہے، کیونکہ ایک ماضی ہے، پیچھے پوری کہانی ہے، تو وہ بھی نہیں بتایا گیا ہمیں۔ ہو سکتا ہے کہ اس طرح سے ویڈیو لنک کے ذریعے ناسازی تباہ کے باعث انہوں نے ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی ہو اس میں۔ دوسری جو وجہ ہو سکتی ہے کہ وہ ایکس پاکستان لیو کے اوپر ہوں، وہ پاکستان میں ہوں ہی نہ، وہ عمرہ کرنے گئے ہوں یا وہ کسی اور کام گئے ہوں، تو وہ یہ بھی بڑی عجیب سی بات ہے۔ لیکن بہرحال جو بھی ہے تو یہ صورتحال ہے جناب، کیونکہ جنرل فیض صاحب جو ہیں یہ پاکستان میں شاید کوئی اتنا جرنل، کوئی اتنا ڈی جی آئی جو ہے وہ اتنا ڈسکس نہ ہوا ہو۔ سر جی کور کمانڈرز کانفرنس میں
वर्दी पहन के जो DGISI होता है वो शिरकत करता है हर कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में, फॉर्मेशन कमांडर्स की कॉन्फ्रेंस में। शायद ये वाहिद मौका होता है जिसमें उसने वर्दी पहननी होती है, अदरवाइज़ जब नेशनल सिक्योरिटी की कोई ब्रीफिंग मीटिंग होती है तो वो सिविल ड्रेस में होते हैं, क्योंकि जो DGISI का ओहदा है वो सिविल एक ओहदा है। डेपुटेशन के ऊपर ISI एक सिविल इदारा है और डेपुटेशन के ऊपर इसमें फ़ौज से लोग लाए जाते हैं और DG भी डेपुटेशन के ऊपर यहाँ पर तैनात होता है और वज़ीर आज़म के बराह रास्त मातहत होता है, तो इसलिए वो उसमें नहीं होता। तो चूँकि कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में बतौर DGISI उन्होंने अपनी इनपुट भी देनी होती है, तो इसलिए वो वहाँ पर वर्दी में शरीक होते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि आज की ये जो फुटेज है ये इस हवाले से भी आज ही की फुटेज लगती है कि इसमें जो मौजूदा DGISI हैं वो नहीं है, क्योंकि उन्होंने इससे पहले कि वो कहते हैं मैं कोई शाहरुख थोड़ी है कि भाई वो यूं करके एंड वो तो पहले तो कप फड़ के फुटेज तस्वीरें शूट हीरो, ठीक है ना, शाहरुख। तो ये तो कहते हैं कि मैं तो एक स्पाइंग एजेंसी का चीफ हूँ। जो मेरा ही लोगों को पता चल रहा है कि वो जा रहा है जनरल नासिर जनरल नदीम अंजुम वो खलोता है, जिन नदीम अंजुम किड्डा हैंडसम लग रहा सी यार आज वो काले सूट दे। तो इस तरह की सीन नहीं है, तो लेकिन वो एक पूरी हिस्ट्री है, इसलिए उनका, और वो हिस्ट्री क्या है, वो इमरान खान साहब, किसी ने मुझे कहा था कि जी कि जनरल फैज़ के गिट्टे गोडों में बैठ गई PTI, इमरान खान इतना कैरियर, शानदार कैरियर वाला अफसर जो है उसका बेड़ा गर्क कर दिया उसके कैरियर का। तो मैंने आज जाना सा आगे से सवाल किया उस अफसर से, तो PTI के गिट्टियां कौन बैठे हैं? सर जी ये सज्जा तो वे खब्बे नूं ते खब्बा तो वे सज्जे नूं। ये हमारे यहाँ पंजाबी में है, ये दो तरफा मोहब्बतें होती हैं, एक तरफा मोहब्बत नहीं होती है वाली, ये दो तरफा मोहब्बत के नताइज होते हैं। तो दो तरफा मोहब्बत जो थी वही जनरल फैज़ साहब का माजी है और उनकी अदम शिरकत वो जो है, या कह लें कम अज़ कम वो जो फुटेज में नहीं आए उससे लोग पता नहीं कौन कौन से सवाल कर रहे हैं, क्योंकि खान साहब जो हैं वो एवं नहीं फ्राई हो रहे, एवं उन्होंने तड़फड़ी मिट्टी नहीं लगी हुई, वो जो उनको सपोर्ट थी वो सपोर्ट नहीं रही, सादा सी बात है, और वो अब नज़र भी नहीं आ रही कहीं पर सपोर्ट। तो खान साहब तो तालवे भी पढ़ेंगे, वो हॉट प्लेट के ऊपर भी बैठेंगे, वो पता नहीं कोई वैन भी डालेंगे, वो कोई किस्से भी आपको सुनाएंगे, कहानियाँ भी सुनाएंगे, मारे गए, रुल गए, रगड़े गए, सब कुछ करेंगे। तो मेरा ख्याल है कि DGISPR को इस बारे में वजाहत ज़रूर देनी चाहिए कि एक कोर का कमांडर जो था वो इस कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में शरीक क्यों नहीं था, ताकि जो इस तरह की अफवाहें और फिर सीना गज़ट स्टोरियाँ चल जाती हैं, हर बंदा बैठ के अपने अंदाज़े लगा रहा होता वो यह गल होगी यह होगी, तो वो उससे ज़रा जान छूट जाती है। ये सेंसिटिव इशू हैं, इनको एड्रेस उनको बगैर रिक्वेस्ट किए ही कर लेना चाहिए। फिल वक्त इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया।